बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ में आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट इसबा बेग। न दौलत से, न दुनिया से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को होती है, खुदा को याद करने से। जी हाँ, अल्लाह ताला ही है जो इस बड़ी सी कायनात को, इस वसी सी कायनात को जो है वो चला रहा है। तमाम सूरज, चाँद, सितारे, ज़मीन जो है उसी के हुक्म से जो है अपने अपने मदार में घूम रहे हैं। खुदा ताला हर शय पर कादिर है, अल्लाह ताला बेनियाज है। हम जो मांगते हैं अल्लाह ताला जो है हमें नवाजता है। बेशक वही हमें तमाम मुश्किलात और परेशानियों से जो है वो छुटकारा देता है। अल्लाह ताला ही अरूज अता करता है, अल्लाह ताला ही ज़वाल अता करता है। हमें चाहिए कि जो हमारे पास अल्लाह ताला हमें देते हैं, हमें अता करते हैं, उसमें से जो है हमें चाहिए मस्कीनों, गरीबों, मोहताजों में जो है हम खर्च करें। तो अल्लाह ताला ने भी जो है हमें यही फरमाया है। और इसी तरह छोटे छोटे नेक अमाल करके हम अल्लाह ताला की खुशनुदी का सबब जो है वो बन सकें, यही हमारा जो है मोटिव इस दुनिया में जो है होना चाहिए। फिर ही हमारी आखिरत जो है वो संवर सकती है। तो नाज़रीन, इसके साथ ही आपको बताते चलें कि प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ पे जैसा कि आप जानते हैं मेरे साथ मौजूद होते हैं रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इल्म व हिकमत के ख़जाने से मालामाल है। कुरान करीम का इनका वसी मुताला है। आपको हर परेशानी का हल सिर्फ़ और सिर्फ कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो है आपको बताएंगे। इस्तिखारा करवाना चाहते हैं आप, इस्तिखारे से मुतल्लिक जानना चाहते हैं तो कॉल करें। आपने अपना नाम बताना है, अपने वालिद का नाम बताना है और अपनी उम्र बतानी है और साथ अपने परेशानी बतानी है। और अगर कोई बहना, कोई खातून हमें कॉल करेंगी, वो अपना नाम बताएंगी, अपने शौहर का नाम बताएंगी और अपनी उम्र जो है आपने मेंशन करनी है, हमें बतानी है। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर आपके तमाम मसाइल का हल जो है आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो है आपको बताएंगे। और आपको जो है साथ ही साथ ज़िंदगी में बेहतरी के लिए भी जो है इनके प्रोग्राम में जो स्पेशल बात जो है, जब आप परेशानी अपनी बताते हैं तो साथ ही साथ आपको दीगर चीज़ें भी बता देते हैं। ज़िंदगी में बेहतरी के लिए, कामयाबी के लिए आपको मज़ीद वज़ाइफ और तस्बीहात भी बता देते हैं। तो आप टीवी स्क्रीन पर जो नंबर देखें, इन नंबर्स पर आपने कॉल करनी है और जब आप कॉल करेंगे आपका राब्ता होगा रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर से। अपने प्रोग्राम में वेलकम कहती हूँ रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर को, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अपना बेशकीमती वक्त निकाल कर यहाँ मौजूद है हमारी खिदमत, हमारी रहनुमाई के लिए। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा साद अख्तर। वालेकुम अस्सलाम इस पर बेटी। साहिबजादा साद अख्तर, बहुत शुक्रिया आपका कि आज आपने हमें फिर वक्त दिया, खल्क इंसानियत की खिदमत का एहसास दिया, आप यहाँ मौजूद हैं। क्या कहेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में? मैं यकीनन अपने रब का शुक्र अदा करता हूँ जिसका एहसान है कि जिसने फिर इतनी अल्लाह ताला ने सेहत अता की कि मैं आपकी खिदमत के लिए यहाँ फिर मौजूद हूँ। और आपसे दुआओं का तलबगार हूँ कि आप दुआ कीजिए कि मैं इसी तरह सेहतयाब रहूँ, तो इसी तरह आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहूँ, आपसे हम कलाम होता रहूँ। आज पाकिस्तान में जुमे का दिन तो गुज़र गया, शायद कुछ ममालिक ऐसे हों जहाँ अभी जुमे की कुछ घड़ियाँ बाकी हों, तो बेहतर होगा कि जितना टाइम बाकी है दरूद पाक बकसरत से पढ़िए। इंशाअल्लाह ताला आज इसमें आपका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। इसके दरूद पाक के बारे में मैं काफ़ी कुछ चूँकि बातें कर चुका हूँ, काफ़ी कुछ बता चुका हूँ। आज ख़ास तौर पे एक साहब थे, उन्होंने फरमाइश की थी कि कोई ऐसी बात बताएं जो जिसकी हमारे माशरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। तो मैं समझता हूँ इस वक्त हमारे माशरे में बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत है, किसी एक चीज़ की तो कमी नहीं, बहुत सारी चीज़ों की कमी है। ख़ास तौर पर अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम कहना हम सब पर लाजम है। जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान भाई से मिलता है तो उसे अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए। ना जान लोग नाम उसका बिगाड़ के अस्सलामु अलैकुम या कुछ और कहते हैं, तो ये एक नापसंदीदा फ़ेल है, हमें इससे गुरेज करना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम जब ये कहते हैं तो हम दूसरे के लिए सलामती मांगते हैं, और जवाब में जब वो कहता है वालेकुम अस्सलाम और तुझ पर भी सलामती हो, तो ये कितना अच्छा एक दूसरा हम एक्सचेंज करते हैं दुआओं का सिलसिला जब दो मुसलमान बहम आपस में मिलते हैं। तो मेरी सब मुसलमान भाइयों से गुजारिश है कि जब आपस में मिला करें और बातों की बजाय सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम कहा करें। एक वक्त था कि जब दो मुसलमान आपस में मिलते थे तो अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम, वालेकुम अस्सलाम, तो उस देख लीजिए कितना अमन और सुकून और सलामती थी। जूँ जूँ ये मनकूद होता जा रहा है, हेलो हाय का सिलसिला शुरू हो गया। ज़रूर करें, लेकिन जब मुसलमान दो मिलें तो वो आपस में अस्सलामु अलैकुम दुआओं का तबादला करें, इससे उनके लिए आसानी और सहूलत पैदा होगी। और आज जुम्मा है, जुम्मा के
جو میں نے تاریخ پڑھی ہے اس کے مطابق 3 مطلب نکلتے ہیں. ایک ہے مشتاق یعنی اشتیاق، دوسرا ہے اجتماع یعنی اکٹھا ہونا، جمعہ اس کو اوبریویٹ کر کے جمعۃ المبارک یعنی سب ایک جگہ پر اکٹھا. جمعہ کا مطلب ایک جگہ پر اکٹھا ہونا. ویسے تو کئی اور جگہ پر اکٹھے ہو سکتے ہیں، لیکن ایک نماز کی ادائیگی کے لیے ایک جگہ پر اکٹھا ہونا، اس کو جمعہ کہتے ہیں. ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی متبرک دن تھا. جیسے عیسائیت میں اتوار کا دن، اہل یہود کے لیے ہفتے کا دن، اور مسلمانوں کے لیے جمعے کا دن بابرکت ہے. اور جیسی جمعے کی اذان ہوتی ہے تو ہم سب پر لازم ہے کہ دنیا کے سارے کام چھوڑ دیں اور نماز کی طرف رجوع کر لیں. یہ پروگرام یقینی طور پہ ڈی ایم ڈیجیٹل نے ڈاکٹر لیاقت صاحب کی سربراہی میں شروع کیا ہوا ہے، جس کا مقصد آپ لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے. آپ اس پروگرام میں لائیو کال بھی کر سکتے ہیں. اس وقت براہ راست میرے ساتھ آپ کی بات ہوگی. آپ سوال کیجئے، اپنا بیسک پروفائل ہم پرووائڈ کریں. جیسا کہ اس پر بیٹی نے بتایا کہ اپنا نام، اپنے والد صاحب کا نام، اپنی اندازن عمر اور جہاں سے آپ کال کریں وہ بتائیے، اور اپنا مسئلہ شیئر کیجئے. اس کے مطابق میں آپ کو اچھی ساری تسبیح بتاؤں گا، اس تسبیح پہ عمل کریں، یا جو میں قرآن پاک کی آیت بتاؤں وہ پڑھیے. انشاءاللہ تعالی وہ مسئلہ حل ہوگا. مسئلہ کسی بھی نوعیت کا ہو، صحت کے متعلقہ ہو، کوئی اولاد کے متعلقہ ہو، کوئی کاروبار کے متعلقہ ہو، اولاد کی نافرمانی کے متعلقہ ہو، گھریلو لڑائی جھگڑا ہو، کوئی بھی ہو. بہت سارے مسائل اس دنیا میں ایگزسٹ کرتے ہیں. تو ان کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے ان کے بطور ریمیڈی میں آپ کو اچھی ساری تسبیحات یا ورد بتاؤں گا، جس سے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. آپ براہ راست بھی بات کر سکتے ہیں، اور جو نچلے دیے گئے نمبر ہیں، چونکہ یہ اس ویک کا آخری پروگرام ہے، ہماری اب آپ سے ملاقات نیکسٹ ویک میں ہوگی، تو اس وقت تک آپ نچلے دیے گئے نمبر پر میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا آئی ڈی نمبر جو ہے وہ بھی اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہا ہے، استخارہ مرکز 786@gmail.com. اس نمبر پر رابطہ بھی کیجیے گا. ہم آپ کو ای میل کے ذریعے جواب بھی دے دیں گے انشاءاللہ تعالی. یعنی ہر ممکن آپ کی رہنمائی کا بندوبست کر رکھا ہے. ایک کال لیتے ہیں، پھر مزید بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی ناظرین، جو صاحبزادہ صادق اختر آپ کو بتا رہے ہیں کہ ٹی وی اسکرین پر جو آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، نمبرز پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ای میل آئی ڈی بھی جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ای میل بھی جو ہے آپ کر سکتے ہیں. آپ کی میلز کو بھی ہم اپنے پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے. پہلے کالر ہیں لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے ان کا مسئلہ جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فاروق ہے. فاروق، کہاں سے کال کی آپ نے؟ بریڈ فورڈ سے. بریڈ فورڈ سے آپ نے ہمیں کال کی. اپنے متعلق پوچھنا چاہتے ہیں تو والد کا نام بتائیے. محمد عنایت. محمد عنایت. اور آپ کی عمر کیا ہے؟ 35 ایئر. 35 ایئر. جی سوال بتائیے. میں اپنے کام کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں. پچھلے 3-4 سال سے کام نہیں ہے اچھا، اس لیے کام کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. 3-4 سال سے کام جو ہے وہ آپ کا کاروبار ٹھیک نہیں چل رہا؟ جی. کاروبار یا کوئی جاب ہے؟ جی وہ جاب ہی نہیں، کوئی مطلب نہ کاروبار، جاب کام نہیں ہے. جاب نہیں، کام نہیں. چلیے ٹھیک ہے، میں ابھی آپ کو تسبیح بتاتا ہوں، وہ تسبیح آپ کیجیے گا، انشاءاللہ تعالی بہتر ہو جائے گا. بہت شکریہ. جی فاروق، بہت شکریہ کال کرنے کا. ٹی وی کی طرف اپنی توجہ آپ مرکوز رکھیے. آپ نے بتایا کہ یہ کام جو ہے وہ آپ کا ٹھیک نہیں چل رہا. روحانی اسکالر صاحبزادہ صادق اختر آپ کی نیم پروفائل کو دیکھتے ہوئے، حساب کتاب لگاتے ہوئے آپ کو وظائف و تسبیحات بتاتے ہیں. روحانی اسکالر صاحبزادہ صادق اختر کی دعا آپ کے ساتھ ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں برکت فرمائیں گے. آمین. دیکھیے فاروق صاحب، آپ نے ایک تو تسبیح میں بتاتا ہوں وہ آپ نے باقاعدگی کے ساتھ کرنی ہے. ایک تو اس کا کرنی ہے، وہ ہے یا کبیرو یا اللہ، یا کبیرو یا اللہ. ایک بار درود پاک پڑھیے، کم از کم ایک بار، چاہے جتنا مرضی پڑھ لے، لیکن ایک بار ضرور پڑھنا ہے. پھر یا کبیرو یا اللہ 100 بار، پھر درود پاک پڑھنا ہے اور آمین کہنا ہے. اس کے علاوہ صبح فجر کی نماز کے بعد سورہ مزمل کم از کم ایک بار پڑھیے گا. اور آپ نے جاب اور کاروبار کا تو ذکر کیا ہے، لیکن اپنی صحت کے بارے میں ذکر نہیں کیا. میں جب آپ کا پروفائل دیکھتا ہوں اس کے مطابق آپ کو تھوڑا سا سٹامک ایشو بھی ہے، تو بہتر ہے کہ آپ صحت کی طرف بھی توجہ دیں، اچھے ڈاکٹر سے رابطہ کریں. اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہمارے نچلے دیے گئے نمبر پر رابطہ بھی کر لیجیے گا. آپ کی مزید رہنمائی کریں گے اور تفصیلاً بات بھی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی.
जी इंशाल्लाह ताला आपकी मज़ीद रहनुमाई के लिए जो है हमें आपका कुछ वक्त दरकार है। प्रोग्राम के बाद अगर आप चाहें तो आप रब्ता कर सकते हैं। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर मज़ीद आपसे मुतल्लिक जानकर जो है आपकी मज़ीद जो है वो रहनुमाई करेंगे, क्योंकि प्रोग्राम में मुख्तसर वक्त में जो है हम आपकी जो है मुख्तसर रहनुमाई करते हैं। मज़ीद रहनुमाई के लिए प्रोग्राम के बाद भी आप रब्ता कीजिएगा। साहिबजादा सादत अख्तर की दुआओं में आप हमेशा शामिल हाल रहेंगे। और नाज़रीन जो हमारे नाज़रीन प्रोग्राम हमारा देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कॉल करें, अपने मसले मसाइल हमें बताइए, परेशानियां बताएं। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर यहाँ मौजूद हैं अपने तमाम प्रोग्राम में। साथ ही साथ आपको रूहानी टिप्स भी जो है वो देते रहेंगे, क्योंकि आज साहिबजादा सादत अख्तर आज जुम्मतुल मुबारक भी है। हाँ। और नाज़रीन जो है वो इंतज़ार में भी बैठे होते हैं कि रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर हमें जो है प्रोग्राम में रूहानी टिप दे। तो नाज़रीन प्रोग्राम के इख्तिताम में रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर आपको बहुत ही कीमती रूहानी टिप, चूँकि हर जो रूहानी टिप देते हैं कीमती होती है, इंशाल्लाह वो भी जो है वो आपको पसंद आएगी और आपकी तमाम मुश्किलात परेशानियों के हल के लिए जो है वो मुनासिब होगी, बेहतर होगी। अल्लाह ताला आपको तमाम परेशानियों से निजात दिलाए। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। कॉल करें, साथ साथ कॉल्स भी हम आपकी लेते हैं। परेशानियाँ का हल जो है वो रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर आपको बताते जाएंगे। साथ ही साथ जो हमसे बातें करते हैं रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर, दीनी बातें, दीनी वाक़यात हमें सुनाते हैं, जिनका जो है आपकी दिलचस्पी जिनमें जो है बहुत होती है, वो भी हम अपने प्रोग्राम में शुमार करते रहेंगे। जी साहिबजादा सादत अख्तर। जी हाँ, आज हमारे कुछ आने वाले थे, उन्होंने आज शाम के वक्त पाकिस्तानी शाम, उधर शायद दोपहर का वक्त होगा, एक कॉल की तो उन्होंने मुझसे सवाल किया कि आपके नज़दीक खुशकिस्मत आदमी कौन है आपके इल्म के मुताबिक, आपका मुतालिया है तो उसके मुताबिक हमें भी बताइए। तो मैंने उनको हल्का सा जवाब दिया। फिर मैंने कहा कि इंशाअल्लाह शाम को नसरुल्लाह उनका नाम था, मैंने उनको बताया कि इतने बजे मैं DM पे प्रोग्राम करूँगा, तो मैं आपको उसका जवाब भी दूँगा ताकि सारे लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। लेकिन ये मेरी ज़ाती राय है। मैंने अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत आदमी किसको पाया, वो मैं हो सकता है उससे आपका इख्तलाफ हो, लेकिन मेरी ज़ाती राय के मुताबिक इस दुनिया में सबसे खुशकिस्मत इंसान मैंने जिसको पाया वो सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी। जब मैं मुतालिया करता हूँ तो मुझे उससे ज़्यादा खुशकिस्मत आदमी कोई नज़र नहीं आता कि ये वो वाहिद शख्स है इस रूए ज़मीन में कि जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के कदमैन शरीफैन को बोसा दिया आखिरी दफ़ा, उसके बाद क़यामत तक किसी की बारी नहीं आएगी। इसका वाक़या काफ़ी लोगों को पता होगा, नहीं है तो मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ कि ये मिस्र के सुल्तान थे, बादशाह थे, सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की ख्वाब में तशरीफ़ लाए और कुछ अशख़ास थे, उनके चेहरे दिखाए और उनसे कहा कि मुझे इनके शर से बचाओ। तो सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने मामले को सीरियस तो लिया, लेकिन वो कदम ना उठाया। दूसरे दिन फिर ख्वाब में आप तशरीफ़ लाए तो कहा कि मुझे इनके शर से बचाओ। किस्मत में लिखा था ना इतनी बड़ी सादत। तीसरी दफ़ा जब आए तो कहा यह ख्वाब, इस पे अब उठना पड़ेगा। तो सरपट घोड़े दौड़ाता हुआ सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी मदीना शहर पहुंचा और उसने पूरे एक कॉल ले लेते हैं, फिर मज़ीद इस वाक़े को कंटिन्यू करते हैं। एक कॉलर है हमारे साथ लाइन पर, हमारी जो प्रोडक्शन की टीम है उन्होंने हमें बताया कि वो अपना नाम जो है वो नहीं बता सकती, लेकिन अपना मसला हमारे साथ शेयर करना चाह रही हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या कहना चाहेंगी आप प्रोग्राम में? मेरा 3 बच्चे हैं, वो लोगों की रिश्तों का प्रॉब्लम थोड़ा आता है। रिश्ते भी आते हैं लेकिन रिश्ते होते नहीं है और बार बार रुकावट आती है बच्चों की लाइन से। तो मुझे थोड़ा पूछना बच्चे का नाम नहीं है। बच्चों का नाम बता सकती हैं आप? स्क्रीन के सामने तो मैं थोड़ा बोलना मत। एस से सभी का नाम है, तीनों का नाम, एक लड़की है 2 लड़के हैं और एस से वो नाम आते हैं। ठीक है, नहीं हमें पूरा हम आपको बताते चलें कि प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं कि नेम प्रोफाइल को देखते हुए हिसाब किताब लगाते हुए रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर जो है आपकी रहनुमाई करते हैं। जो नाज़रीन प्रोग्राम में हमारे साथ ठीक तरह जो है अपना मसला शेयर नहीं कर सकते, अपना नाम जो है वो नहीं बता सकते, अपनी फैमिली का नाम ऑनर नहीं ले सकते, उनके लिए हमने ये सहूलत रखी है, ये आसानी रखी है कि आप प्रोग्राम के बाद रब्ता कर सकते हैं। TV स्क्रीन पर जो आप नंबर देख रही हैं, जिन बहना ने हमें कॉल की, वो प्रोग्राम के बाद रब्ता कीजिएगा। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा सादत अख्तर जो है आपकी रहनुमाई कर देंगे। जी मैं ये कह रहा था कि
وہ سر پر گھوڑا دوڑاتے ہوا مدینہ کی طرف سلطان نور الدین زنگی آیا اور اہل مدینہ کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا اور سب کو دیکھا اور دیکھا تو وہ جو اشخاص تھے ان کی شکلیں نظر نہیں آئیں. ان پورے اہل مدینہ سے کہا کوئی رہ تو نہیں گیا؟ انہوں نے کہا کوئی نہیں رہ گیا سوائے یہ 3 شخص ہیں جو مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں. وہ نیک آدمی ہیں, ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں, عبادت میں مصروف رہتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر وہ بہت ہی نیک آدمی ہیں تو ان کو بلانے کی بجائے میں خود ان کے پاس چلا جاتا ہوں. بہرحال اس میں تاریخ میں کچھ اختلافات ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ نہیں ان کو بلایا گیا تھا, کچھ کہتے ہیں کہ نہیں سلطان نور الدین زنگی خود تشریف لے گئے. اینی جب سامنے ہوا تو آپ نے پہچان لیا اور پوچھا کہ تم کس نیت, جب زیادہ پروب کیا, انویسٹیگیٹ کیا تو وہ مان گئے کہ ہم اس ناپاک مقصد کے لیے یہاں مدینہ میں آئے ہوئے تھے. تو اسی وقت بہرحال ان کو جہنم واصل کیا, ان کو قتل کر دیا اور پھر وہ سرنگ کے راستے جہاں تک وہ بالکل نزدیک پہنچ چکے تھے تو وہاں پر پہنچ کر آپ کے قدمین شریفین کا اس کو دیدار ہوا. آپ بے اختیاری اس نے آپ کے قدمین شریفین قدموں کا بوسہ لیا, عقیدت کے ساتھ بوسہ لیا اور اس کے بعد اتنی کھدائی کی کہ مدینہ کے اس جگہ پہ پانی نکل آیا اور پھر اس کو سیسے کے ساتھ بھر دیا چاروں طرف سے. اب قیامت تک کوئی اس راستے تک نہیں پہنچ پائے گا, قیامت تک وہ آگے نہیں جا پائے گا. میں اس لحاظ سے کہتا ہوں کہ سلطان نور الدین زنگی انتہائی خوش قسمت ترین انسان ہے میرے علم کے مطابق کہ جس کو یہ نصیب ہوا. میں 98 میں جب پہلی مرتبہ حج پہ گیا تو ایک کال لیتے ہیں, پھر مزید اس سلسلہ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. جی بالکل, جو واقعہ آپ ہمیں سنا رہے ہیں ہم اسے پروگرام میں مکمل بھی کریں گے, ساتھ ہی ساتھ کالز کا سلسلہ بھی جو ہے وہ جاری ہے. بات کرتے ہیں دوسرے کالر سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا سمینہ. سمینہ, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ یہ میں نے لندن سے. لندن سے آپ نے ہمیں کال کی. آپ شادی شدہ ہیں تو شوہر کا نام بتائیے. جی ان کا نام ہے ماجد. مجھے اصل میں انہی کے بارے میں پوچھنا ہے. ٹھیک وہ ہے, بیمار رہتے ہیں. ان کے والد صاحب کا نام بتائیے. جی ماجد کے والد صاحب کا نام بتائیے. محمد اسحاق. محمد اسحاق. اور کتنی عمر ہے ماجد صاحب کی؟ یہ 47. 47. آدھے سر کی درد بھی نہیں ہوتی ہے؟ پتہ نہیں, وہ تو ان کے سر کا ہی مطلب یہاں پہ ڈاکٹروں نے, وہ ڈسیبل ہے اصل میں, ڈاکٹروں نے ان کا علاج کہتے ہیں کہ کوئی نہیں ہے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. بارہ ڈاکٹرز کے ساتھ رابطہ رکھیے اور جو میں بتا رہا ہوں اس پہ عمل کیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ ان کو صحت نصیب ہوگی. کاغذ پینسل پاس رکھ لیں, جو میں بتاؤں اس پہ عمل کیجئے گا. اچھا یہ بتا دیجئے کہ وہ کوئی تسبیح وغیرہ کر لیں گے جو میں بتاؤں گا؟ نہیں, وہ اس طرح کا ان کا دماغ ہو گیا ہے کہ ان کو کچھ پتہ نہیں ہے. اچھا چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں. بہت شکریہ. جی سمینہ, ہمیں بہت افسوس ہے جو آپ نے اپنے ہسبینڈ کی کنڈیشن بتائی. اللہ تعالیٰ انہیں جو ہے وہ صحت عطا فرمائے. اور آپ جو ہے پروگرام کے بعد آپ رابطہ کر سکتی ہیں. ابھی بھی روحانی اسکالر صاحب زدہ سعد اختر جو ہیں آپ کی رہنمائی کرتے ہیں. ماجد جو ہے آپ نے اپنے ہسبینڈ کا نام بتایا, محمد اسحاق, ان کے والد کا نام 47 سال آپ نے ایج بتائی. اس نیم پروفائل کو دیکھتے ہوئے روحانی اسکالر صاحب زدہ سعد اختر آپ کی رہنمائی کرتے ہیں. جی دیکھیے سمینہ میری چھوٹی بہنہ, آپ نے بتایا کہ یہ تسبیح ہوتی ہے بیماری کے متعلقہ, یہ زبان سے یہ کلمات خود ادا کرنے ہوتے ہیں. آپ ان کے لیے دعا کریں تو آپ بہت بہتر ہے. میں ریکمینڈ کرتا ہوں, باقی آپ کی مرضی. پروگرام کے بعد جو نچلے دیے گئے نمبر ہیں ان نمبرز پر آپ 15 منٹ کے بعد رابطہ کر لیجئے گا. پھر میں کچھ اس کا عمل بتاؤں گا جو آپ خود کیجئے گا, جس سے آپ کو الٹیمیٹلی ماجد صاحب کے حوالے سے کافی بہتری ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. لیکن آپ درود پاک پڑھیں اور دعا کریں, انشاءاللہ تعالی وہ بھی بہتری ہوگی. اور کال بھی کیجیے گا پروگرام کے بعد, مزید آپ کی رہنمائی کریں گے. جی بالکل, اللہ تعالیٰ کا ذکر آپ کرتے رہیں, خلوص دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. روحانی اسکالر صاحب زدہ سعد اختر کی بھی دعا آپ کے ساتھ رہے گی. آپ اگر چاہیں تو پروگرام کے بعد بھی رابطہ کر سکتے ہیں. روحانی اسکالر صاحب زدہ سعد اختر کی خدمت آپ پروگرام کے بعد بھی حاصل کر سکتی ہیں. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ لائن پر, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ نفیسہ. نفیسہ, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ ڈیوزبری سے. کہاں سے کال کی؟
न्यूज़बरी से कॉल किया आपने, ठीक है। नफीसा, ड्यूसबरी। ठीक है। ओके। नफीसा, आप शादीशुदा हैं तो अपने शोहर का नाम बताइए। हाँ, नदीम। नदीम। और आपकी उम्र क्या है? 25। 25। आपके बच्चे हैं? नहीं, वही शक इसलिए फोन किया था। मैं इसके समझ बारे गया में था। पूछना था। जैसे सुमीना मेरी छोटी बहन ने फ़ोन माजिद साहब के बारे में कहा था, मैंने जैसे ही प्रोफाइल सामने आया तो मैंने कहा उनके सर में प्रॉब्लम है। आपने जैसे ही अपना प्रोफाइल प्रोवाइड किया तो मुझे शक था कि औलाद का मसला है, लेकिन आपने बिल्कुल डिसहार्ट नहीं होना। जो डॉक्टर्स आपको सजेस्ट करें वो अमल कीजिए, और जो मैं तस्वीर बता रहा हूँ वो भी ज़रूर कीजिएगा, ठीक है? जी। मेरा ख्याल है कॉल ड्रॉप हो। नफीसा, अल्लाह ताला जो है आपको औलाद की नेमत से नवाजे, हमारी दुआएं हैं आपके साथ। अच्छा, डॉक्टर यमालिश के साथ भी राब्ते में रहिए। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर वज़ाइफ और तस्बीहात आपको बताते हैं, आपकी रहनुमाई करते हैं और आपके लिए दुआ भी इंशाल्लाह करेंगे। इंशाल्लाह। जल्द जो है अल्लाह ताला आपको औलाद की नेमत से नवाजेंगे इंशाल्लाह। जी जी हाँ। नफीसा बेटी, आपने एक तस्बीह करनी है, या मुसव्विर या अल्लाह। कम से कम एक बार दुरूद पाक पढ़िएगा, 100 बार या मुसव्विर या अल्लाह, या मुसव्विर या अल्लाह, या मुसव्विर या अल्लाह, और फिर दुरूद पाक पढ़ें, आमीन कह दीजिएगा। ये तो करनी है आपने। और आपके हस्बैंड नदीम साहब वो तस्बीह करें, या वाहिदो या अल्लाह, या वाहिदो या अल्लाह, या वाहिदो या अल्लाह। ये अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ ये तस्बीह वो करेंगे, जबकि या मुसव्विर या अल्लाह की तस्बीह आपने करनी है। टाइम की कोई लिमिट नहीं, जब आपको टाइम मिले कॉल कीजिएगा। लेकिन मैं नहीं जानता आपके साथ कुछ मसाइल हमेशा बचपन से कोई ना कोई मसला, चोट, बीमारी, लड़ाई झगड़ा को रहता है, तो बेहतर होगा कि प्रोग्राम के बाद मज़ीद मैं आपको डिस्क्राइब करूँगा क्या मसला है, तो वो ऑन एयर बात करना मुनासिब नहीं। वो रिमूव हो जाएगा तो इंशाल्लाह सारे मसले भी ठीक होते चले जाएंगे। तो निचले दिए गए नंबर पर कॉल ज़रूर कीजिएगा, मुझे इंतज़ार भी रहेगा। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है सब नाज़रीन के लिए कि ये हमारा आज इस वीक का आखिरी प्रोग्राम है, फिर नेक्स्ट वीक आपसे मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला, मंडे से फ्राइडे टाइम वही होगा हमारा। तो नेक्स्ट कॉल लेते हैं। जी, एक और कॉलर है प्रोग्राम में, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी। मेरा नाम नहीद सजाद है। क्या है? नहीद सजाद। नाहिद सजाद। कहाँ से कॉल किया आपने? पीटरबर्ग से। पीटरबर्ग से। ठीक है, अपने वालिद का नाम बताइए। ये राजा गुल मोहम्मद। राजा गुल मोहम्मद। और आपकी उम्र क्या है? ये मेरी है 45। क्या पूछना चाहते हैं? जी, मेरे बेटे हैं, मेरे जिधर भी रिश्तों की बात बनती है उधर फिर बात खत्म हो जाती है, मुझे रिश्तों की प्रॉब्लम है। तो बच्चों के नाम बताइए फिर आप। जी, राजा तैयबुल्ला, राजा राहतुल्ला। राजा तैयबुल्ला। जी, राजा राहतुल्ला। अच्छा, और दूसरा है राजा राहतुल्ला। मतलब मुझे ज़रा इनकी एजेस भी बता दीजिए। हाँ जी, एक ही 29 है, एक ही 28 है। तैयब की कितनी है? 29। और राजा राहतुल्ला की? 28। 28। जी, आपके पास पीटरबर्ग में ही होते हैं? जी। ठीक है। अच्छा, जो मैं तस्वीर बताऊंगा वो आप करेंगी या बच्चे कर लेंगे? अब बच्चे तो नहीं करेंगे, मैं खुद ही करूँगी। अच्छा, चलिए ठीक है। मैं आपको जो तस्वीर बताता हूँ वो कागज़ पेंसिल पे नोट कर लीजिए इंशाअल्लाह ताला। मैं फ़ोन बंद कर दूँ? जी, फ़ोन बंद करें और कागज़ पेंसिल अपने पास रख लें। बहुत शुक्रिया। जी नाहिद सजाद, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। बच्चों से मुतालिक आपने पूछा, उनके रिश्तों की वजह से आप परेशान हैं। अल्लाह ताला जो है उनके ऐसी जगह रिश्ते करे जो लोग जो हैं वो आपके लिए खुशाइंद साबित हों और ज़िंदगी आपके बच्चों की अच्छी गुजरे, मुस्तकबिल रोशन हो। साहिबजादा साद अख्तर आपको वज़ाइफ और तस्बीहात बताते हैं, कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपकी तमाम तरह रहनुमाई करते हैं। जी अच्छा, मेरी बहना, एक गलती जो कि मैं समझता हूँ मेरे से हुई है, मैं आपके बच्चों के वालिद यानी आपके शोहर का नाम नहीं पूछ सका। ये मेरी गलती है, मेरी कोताही है। ये बहुत ज़रूरी होता है, इसके मुताबिक ही सिलसिला चलता है। मैं समझा शायद आपने अपनी ज़ात के मुतल्लिक़ पूछना है और मैंने आपके वालिद साहब का नाम पूछा, जबकि राजा राहतुल्ला और राजा तैयबुल्ला जो हैं इनके वालिद साहब का नाम मुझे चाहिए। प्रोग्राम में अभी काफ़ी वक्त बाकी है, आप दोबारा कॉल करके मुझे उनके वालिद साहब का नाम बता दीजिए तो मैं आपकी भरपूर रहनुमाई करूँगा इंशाअल्लाह ताला। और आई एम सॉरी कि मैं कंप्लीट प्रोफाइल नहीं ले सका। अब नेक्स्ट कॉलर हैं, फिर बात करते हैं आपसे। जी, आप प्रोग्राम के बाद रब्ता कीजिएगा, मजीद आपसे मुतल्लिक जानकर साहिबजादा साद अख्तर आपकी रहनुमाई करेंगे। एक और कॉलर हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी, क्या नाम है आपका? मैं मिसेस रियाज बोल रही हूँ मैनचेस्टर से।
मिसेस फरियाद मैनचेस्टर से आपने हमें कॉल की। जी, मेरे हस्बैंड कुछ बीमार रहते हैं, 2-3 दफा उन्होंने ऑपरेशन किया है लेजर के साथ, उनकी किडनी में स्टोन है, अभी भी उनने लास्ट वीक को हुआ करनी वो निकला नहीं, उसके बारे में कोई दुआ करेंगे जैसे? नहीं, किसके बारे में आप कहना चाह रही हैं? मैं अपने हस्बैंड के बारे में। उनका नाम बताइए। मोहम्मद रियाज अहमद नाम उनका। मोहम्मद रियाज अहमद। मोहम्मद रियाज अहमद, ठीक है। और आपके ससुर का क्या नाम है, यानी रियाज साहब के वालिद साहब का नाम? उनका नाम मोहम्मद बनारस खान। मोहम्मद बिलाल खान। मोहम्मद और बनारस। अच्छा, रियाज अहमद जो हैं इनकी उम्र कितनी है अंदाजन? उम्र 70 होगी ना उनकी। 70। अच्छा, मुझे ये बताइए कि तस्बीह कर लेंगे ना वो जो बताऊंगा? जी इंशाल्लाह कर लेंगे। इंशाअल्लाह ताला। तो कागज़ पेंसिल पास रखिए, तो तस्बीह नोट कर लीजिए। बहुत शुक्रिया। जी, आप मिसेस रियाज आप अपने पास जो है कागज़ पेंसिल जो है आप रखिए, नोट करें। रूहानी स्कॉलर साहिब सादक के जो आपको वज़ाइफ और तस्बीहात बताते हैं, आपने बताया कि सेहत के मामले में आप परेशान हैं अपने हस्बैंड की, इसके लिए आप अच्छे डॉक्टर या मौलिज के साथ भी राब्ते में रहिए। रूहानी स्कॉलर साहिब सादक फिर आपके लिए दुआ भी करेंगे, वज़ाइफ और तस्बीहात भी बताएंगे। इंशाअल्लाह आप फैज़याब होंगी और शिफा होगी आपके हस्बैंड को इंशाअल्लाह ताला। जैसा कि इसवा बेटी ने बताया कि आप अच्छे डॉक्टर जो आपके हैं उनके साथ रब्ता नहीं छोड़ना, उनके साथ राब्ते में रहिए, जो वो कहें उस पर अमल करना है। साथ जो मैं तस्बीह बता रहा हूँ वो तस्बीह आपके हस्बैंड करें, वो है तस्बीह या काबिज़ो या अल्लाह, या काबिज़ो या अल्लाह, या काबिज़ो या अल्लाह। कम से कम एक बार दुरूद पाक वो पढ़े, फिर 100 मरतबा या काबिज़ो या अल्लाह, या काबिज़ो या अल्लाह, फिर ये 100 मरतबा पढ़ना है, फिर दुरूद पाक पढ़ें और आमीन कह दें। इंशाअल्लाह ताला उनका जो मसला है सेहत के हवाले से, ज़ख़म और जो अंदर हीलिंग का प्रॉब्लम है, ये इंशाअल्लाह ताला ठीक होना शुरू हो जाएगा अल्लाह ताला की रहमत से। ये तस्बीह किसी भी वक्त 24 घंटे में वो कर सकते हैं, कोई टाइम लिमिट नहीं है कि जी इतने बजे करनी है इसके बाद नहीं करनी। जब चाहें, वो बीमार हैं, साहिब फ़राश हैं, जब उनको टाइम मिले, जब वो सुकून महसूस करें तो ये तस्बीह कर लें। लेकिन उनसे कहिएगा कि यकीन के साथ करें, अल्लाह ताला के सिफाती नाम हैं, इनको यकीन कामिल के साथ करें। इंशाअल्लाह ताला उनको इस हिस्से में बेहतरी और आसानी महसूस होगी और उनकी सेहत बहुत जल्द रिवाइव हो जाएगी अल्लाह ताला की रहमत से। जब अल्लाह को पुकारेंगे अल्लाह आपकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तस्बीह कागज़ पे नोट कर लें, या काबिज़ो या अल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह ताला आपके हस्बैंड की तमाम तर बीमारियां दूर करे। वज़ाइफ और तस्बीहात का खुलूस दिल से विर्द कीजिएगा, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जो है उन्हें सेहत अता फरमाएंगे, सेहत जाबी होगी उनको। मज़ीद रहनुमाई के लिए प्रोग्राम के बाद भी रब्ता कीजिएगा। एक और कॉलर है हमारे साथ लाइन पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? पूछना वो यहाँ पे मालूम है मेरी बहन जी। हेलो, हमारा राब्ता जो है वो मुनक़ता हो गया है। जो कॉलर थी हमारे साथ, फिर से कॉल करें। अभी प्रोग्राम में खासा वक्त है, आपकी जो है हम बात सुनेंगे। रूहानी स्कॉलर साहिब सादक तर आपका मसला सुनकर आपकी रहनुमाई करेंगे। अगर प्रोग्राम में राब्ता नहीं हो सकता तो प्रोग्राम के बाद आप राब्ता कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल, प्रोग्राम के बाद बिल्कुल आप राब्ता कर सकते हैं, बल्कि इस वक्त भी कर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त प्रोग्राम में मैं यहाँ लाइव प्रोग्राम कर रहा हूँ। तो ये नंबर मेरे उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर साहब, उनके पास ये दोनों नंबर्स हैं, और इस वक्त भी आप उनके साथ रब्ता करेंगे तो वो बहुत अच्छी रहनुमाई, बहुत अच्छे तरीके से आपकी रहनुमाई करेंगे। अब एक कॉल लेते हैं, फिर मजीद बात करते हैं। कॉलर है हमारे साथ लाइन पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बताइए। हमारा नाम जीनत है। सॉरी, व्हाट्स योर नेम? जीनत। जीनत जी। आर यू मैरिड? No, I'm not. So tell me your father's name. Bashir. Bashir. And your age? I'm 23. 23. Okay. What you want Can to I do it about 2 more people as well, please? Sorry, we could not understand. What are you saying? I said, can I get the general reading about 2 more other people? You want to get a meeting with us?
تھینک یو فار کالنگ. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ نے کوئی بات پوچھنی ہے, کوئی سوال پوچھنا ہے تو پروگرام میں چونکہ بہت شارٹ ٹائم ہوتا ہے, ہم اس میں جو ہے آپ کی رہنمائی کرتے ہیں. مزید کچھ آپ اگر کسی ٹاپک پہ بات کرنا چاہتے ہیں, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ٹاپک کے حوالے سے, تو آپ پروگرام کے بعد رابطہ کیجیے گا. صاحبزادہ سعد اختر جو ہیں آپ کی رہنمائی کر دیں گے. جی ہاں, تو آپ نے, میں واقعہ سنا رہا تھا کہ جب ان کو جہنم واصل کیا تو قدمین شریفین کو بوسہ دیا. یہ سعادت آخری دفعہ صرف نصیب ہوئی سلطان نور الدین زنگی کو. اب آگے جو میں بات سنانے والا ہوں, اب پتہ نہیں میرا شمار خوش قسمت لوگوں میں ہوتا ہے یا بد قسمت لوگوں میں ہوتا ہے, میں نہیں جانتا. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے کہ دوران حج ایک دن حج میں ادا کر چکا تھا, فرض سے سبکدوش ہو چکا تھا. تو ایک دن مجھ سے ان ایکسپیکٹڈ کچھ ایسے کام ہو رہے تھے جو میرے روٹین کا حصہ نہیں تھے. اچھے کام ہو رہے تھے. میں مانتا ہوں کہ اس وقت میرے جو معمولات تھے وہ عام انسانوں کی طرح بالکل تھے, لیکن اس دن ایکسٹراڈنری اچھے کام مجھ سے ہو رہے تھے. نوافل بکثرت پڑھے, درود پاک بکثرت پڑھے, مسواک بھی کی, بلا ضرورت عشاء کی نماز جب پڑھ کے آیا تو میں نے غسل بھی کیا, اور اس کے بعد میں درود پاک پڑھتا پڑھتا سو گیا. تو میں نے خواب میں دیکھا کہ مجھے کوئی شخص اٹھا کر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے کر گیا. تو میں نے کہا مجھے آگے کیوں نہیں لے کے جا رہے, اٹھایا ہوا ہے. تو کہتے آگے میں نہیں جا سکتا, آگے صرف آپ ہی جا سکتے ہیں, آگے میرے جانے کی اجازت نہیں ہے. تو میں جب آگے داخل ہوا تو مجھے سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی زیارت ہوئی. میں نے کہا میں تو حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی اولاد میں سے ہوں, میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے مجھے اشارہ دائیں ہاتھ سے کیا. اب یہ کال لیتے ہیں, پھر مزید آپ سے بات کرتے ہیں. جی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ لائن پر, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ زینب احمد. زینب احمد. زینب. آپ کے والد صاحب کا نام؟ رشید. بشیر. رشید. رشید. آپ کی ایج کیا ہے؟ 16. 16. کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ ارلنگٹن سے. ارلنگٹن. اچھا ارلنگٹن. اوکے. ارلنگٹن. کیا سوال ہے آپ کا؟ ہاں, کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ just general reading. Sorry, we couldn't understand your question. Can you elaborate in a very slow style? Just in life, just generally, just like a reading. Can you brief it in I think that she wants to ask about only journal reading. Yeah. You want to ask about your future? Okay, thank you for calling. زینب احمد جو ہے ہماری پروڈکشن کی ٹیم کو جتنی سمجھ آئی, انہوں نے یہ بتایا کہ جنرل ریڈنگ جو ہے اپنی چاہتی ہیں کہ ان کی زندگی کیسی گزر رہی ہے اور زندگی جو ہے وہ آگے کیا مستقبل ہوگا. ٹھیک ہے. زینب ڈاٹر, you have an excellent face reading. Excellent face reading. That's a capability granted by Almighty Allah. You have excellent face reading. That's the quality you will be benefited in your remaining life, inshallah ta'ala. And your future looks very bright future. Or I think in coming days you will be becoming a very good artistic mind or a poet. Something must will be happening, and when you will paint something first time in your life, send me to me. And any poetry you do, send it to me at DM Digital. I think you are a very confident girl. You have a very bright future ahead of you. Thank you very much for calling. Yes, Zainab, thank you very much for calling. We pray that may Allah achieve your all goals. اور آپ پروگرام کے بعد بھی جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں. ایک اور کالر ہے لائن پر, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا ہے. جو کالر تھے ہمارے ساتھ, تو ایک اور کالر ہیں ساتھ ہی, ان سے بات کرتے ہیں. ساجدہ نے ہمیں کال کیا. جی السلام علیکم ساجدہ. ہاں میں نے وعلیکم السلام, میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھنا تھا. اس کا نام ہے سعد. سعد. تو ہاں, پہلے بھی میں نے اسے پوچھا تھا.
اور والد کا نام بتائیے سعد کے؟ ہاں ANJUM انجم. انجم، ٹھیک ہے. اور سعد کی عمر کیا ہے؟ اس کی 17 سال ہے نا. 17 سال. کہاں ہوتی ہیں آپ ساجدہ؟ ہاں ادھر UK میں ہی ہوتی. UK میں ہوتی. ٹھیک ہے. کیا پوچھا تھا آپ نے سعد سے متعلق؟ ہاں سعد کے بارے میں اسے غصہ بہت آتا ہے, غصہ نہیں اس کا کنٹرول ہوتا, اور اس کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا, فضول باتوں میں لگا رہتا ہے. تو آپ انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کو بعد میں پھر اور ایک کوئی وظیفہ بتاؤں گا. ہاں مجھے یاد آ گیا, میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کچھ دن اس کے اوپر پڑھیں, یا باسط ہو یا منم. ہاں یا باسط ہو یا منم, آپ نے پڑھا اس کے اوپر؟ ہاں وہ پڑھا, اس سے کوئی نہیں اثر ہوا نا. نہیں, اس سے غصہ پتہ نہیں ہر بات پہ غصہ آتا ہے, مسکراتا تو ہے ہی نہیں. نہیں ٹھیک ہو جائے گا. اچھا چلیے تسبیح آپ نوٹ کیجئے, میں بھی آپ کو تسبیح لکھواتا ہوں. یا باسط ہو یا منم, یہ میں ریپیٹ کر دوں, یہ اللہ قرآن پاک میں شروع میں جو صفحہ ہوتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہوتے ہیں, اس میں سے یہ نام باسط ہو یا منم, منم, میم نون این میم, یہ دوبارہ تصحیح کر لیجئے. یہ تو بہت مجرب اور کامیاب عمل ہے, یہ 7 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے. یہ تو بہت سخت سے سخت دل جو ہے وہ موم ہو جاتا ہے. آپ دوبارہ قرآن روزانہ پڑھوں؟ نہیں, جب بھی وہ آپ کے سامنے آئے, یا باسط ہو یا منم 7 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ ٹی وی کی طرف سوئچ آن ہو جائیے, میں آپ کو تسبیح بتاتا ہوں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. بہت شکریہ. کاغذ میں نوٹ کر لیجئے. جی آپ ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز کیجئے. ہماری دعا ہے کہ سعد کا مستقبل جو ہے وہ اچھا ہو. روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر آپ کو وظائف و تسبیحات بتاتے ہیں. ہماری دعا ہے کہ جن عادات کی وجہ سے آپ پریشان ہیں اپنے بیٹے کی, وہ دور ہو جائیں اور وہ آپ کے تابع فرمان رہیں. جی دیکھیے, میری تو خواہش ہے کہ سعد اتنا اچھا ہو کہ وہ میرے سے بھی اچھا بنے, کیونکہ میرا ہم نام ہے تو قدرتی مجھے اس سے لگاؤ بھی ہے. تو مجھے یاد ہے جب آپ نے کال کی تھی, تو میری خواہش ہے کہ وہ میرے سے بھی زیادہ اچھا ہو, اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. آپ یا باسط ہو یا منم 7 مرتبہ جب بھی وہ آپ کے پاس سے گزرے آپ اس کے اوپر پڑھ دیا کریں, اور ایک تسبیح کیا کریں, یا شہید ہو یا اللہ, یا شہید ہو یا اللہ, یا شہید ہو یا اللہ. پہلے درود پاک ایک دفعہ پڑھیں, کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیں. 100 مرتبہ یا شہید ہو یا اللہ, پھر درود پاک پڑھیں اور آمین کہیں. اور اگر مناسب ہو تو پروگرام کے بعد بھی کال کر لیجئے, تھوڑا سا انویسٹیگیٹ کریں تاکہ اس کی سوسائٹی جانیں کون سی سوسائٹی ہے, کون سے دوست ہیں. ان دوستوں کے نام وغیرہ میں پھر آپ سے پوچھوں گا, پھر اس کے بارے میں پھر مزید آپ کی رہنمائی کروں گا. یہاں چونکہ وقت کم ہوتا ہے, کال کا لوڈ بہت زیادہ ہوتا ہے, تو آپ پروگرام کے بعد ضرور کال کیجیے گا. جی پروگرام کے بعد آپ رابطہ کر سکتے ہیں, مزید رہنمائی جو ہے وہ آپ کی جائے گی. خدمت آپ حاصل کر سکتے ہیں صاحبزادہ سعد اختر کی. پروگرام کے بعد بھی ٹی وی اسکرین پر جو آپ نمبر دیکھیں, نمبرز کو دیکھتے ہوئے آپ نے کال کرنی ہے. ایک اور کالر ہیں پروگرام میں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ مرضیہ. سوری, رقیہ. مرضیہ. ماریا. میم رے زیڈ یہ. میم مرضیہ. میم رے زیڈ. ٹھیک ہے, مرضیہ. یور نیم از مرضیہ. جی. فرام ویئر یو آر کالنگ؟ میں لندن سے بات کر رہی ہوں, اور میرے ہسبینڈ کا نام رحمت اللہ ہے. رحمت اللہ. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ ڈریس کے حوالے سے پوچھنا ہے, مجھے جاب نہیں مل رہی ہے, میں جاب ڈھونڈ رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ کی اندازاً ایج کتنی ہے؟ 34. اچھا, میں جو تسبیح بتاؤں گا وہ آپ باقاعدگی سے کریں گی نا؟ جی. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی بھی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کاغذ پینسل پہ تسبیح نوٹ کر لیجئے. جی مرضیہ, بہت شکریہ کال کرنے کا. اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو بہتر روزگار عطا فرمائے. روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر جو ہیں آپ کی رہنمائی کرتے ہیں, آپ کو وظائف اور تسبیحات بتاتے ہیں. انشاءاللہ جو ہے رزق کی فراوانی ہوگی, آپ خلوص دل سے ان کا ورد کیجیے گا. جی صاحبزادہ سعد اختر مرضیہ, بہت خوبصورت نام, انہوں نے جو ہے ہمیں کال کی, اپنا مسئلہ پوچھا. جی ہاں, دیکھیں میرے بیٹے, آپ نے ایک کام کرنا ہے, ایک تسبیح ہے, ذرا نوٹ کر لیجئے, بلکہ ابھی یاد ہو جائے گی آپ کو. ایاک نعبد و ایاک نستعین, یا رزاق یا اللہ. ایاک نعبد و ایاک نستعین, یا رزاق یا اللہ. یہ 100 بار پڑھنا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ. یہ آپ کوشش کریں کہ ظہر کی نماز کے بعد یہ تسبیح کر لیا کریں, اور سورہ مزمل صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھیں. کافی کچھ بہتر بہت جلد ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی.
تسبیح نوٹ کر لیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا رزاق یا اللہ، انشاءاللہ تعالیٰ کافی کچھ بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی بالکل، آپ اس وظیفے کا جو ہے آپ ورد کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے رزق میں فراوانی عطا فرمائیں گے۔ مزید رہنمائی کے لیے پروگرام کے بعد بھی جو ہے آپ رابطہ کیجیے گا۔ ایک اور کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا نام ہے آپ کا؟ نیلم احمد۔ میرب احمد۔ جی میرب احمد، آپ شادی شدہ ہیں؟ نہیں۔ اپنے والد کا نام بتائیے۔ رشید احمد۔ رشید احمد۔ اور کہاں سے کال کیا آپ نے؟ برمنگھم سے۔ برمنگھم سے۔ اینڈ یور ایج؟ 18۔ 18۔ وٹ ڈو یو وانٹ؟ نام نیلم، نام نیلم ہے، نیلم۔ نیلم، NEELAM۔ ٹھیک ہے، جی جی۔ اور اپنے والد صاحب کا نام دوبارہ بتائیے گا۔ رشید احمد۔ ہاں، بشیر احمد۔ جی جی۔ پتا کیا دعا کرنے ایک اور میں دے سکتی ہوں آپ کو؟ ہاں ہاں کیوں نہیں۔ ایک میری بہن کی ہے نیلم زینت احمد۔ زینت احمد۔ اور والد کا نام زینت کے؟ رشید سعیم ہے، سعیم۔ اوکے اوکے، آپ اپنی سسٹر سے متعلق پوچھ رہی ہیں، ان کی عمر بتائیے زینت کی۔ 23 وہ یہ 23۔ اوکے جی، برف چاہیے آپ کو؟ پہلے آپ نہیں، ہمیں صرف اندازاً عمر کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، صرف مجھ کو جنرل ریڈنگ کرانی ہے فیوچر کے بارے میں۔ اوکے، جنرل ریڈنگ جو ہے آپ کروانا چاہتی ہیں تو ٹھیک ہے، روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر جو ہیں آپ کو بتاتے ہیں آپ کی نیم پروفائل اور آپ کی سسٹر کی پروفائل کو دیکھتے ہوئے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا مستقبل جو ہے وہ روشن کرے، پریشانیوں سے بغیر جو ہے آپ کی زندگی جو ہے وہ گزرے خوش و خرم۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ جی اچھا لگ رہا ہے، لوگ ایسی باتیں بھی شیئر کرتے ہیں۔ میں اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کا بڑا مشکور ہوں کہ لوگ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں کہ پروگرام ختم ہونے کے بعد لا تعداد کالز کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور لوگ بہت سارے سوالات کرتے ہیں۔ ابھی جب میں آپ کا بیسک پروفائل دیکھتا ہوں، پہلے میں نیلم بیٹی آپ کے بارے میں بات کر رہا ہوں، تو ماشاءاللہ محنت بہت زیادہ آپ کرتی ہیں، محنتی بہت زیادہ ہیں، اور آپ انشاءاللہ ہر محاذ پہ ہر جگہ پہ کامیابی آپ کا مقدر بنے گی انشاءاللہ تعالی۔ صرف تھوڑی ساری ضد کا جو ایلیمنٹ ہے وہ اپنے اندر ختم کریں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک اور بڑی اچھی چیز سے نوازا ہے، آپ کی یادداشت ماشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ جس کی یادداشت بھی بہت اچھی ہو اور محنتی بھی ہو، کامیابی تو پھر ملتی ہے۔ یہ خدا داد صلاحیت ہے، یہ گاڈ گفٹڈ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس چیز سے بہت ساری صلاحیتوں سے نوازا ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے آنے والی زندگی کے بارے میں اچھی ثابت ہوگی، اور آنے والے دن بھی مجھے آپ کے کافی اچھے نظر آتے ہیں۔ صرف ضد جو ہے نا وہ کم کر لیں، اور یہ جو اچانک آپ کو کبھی چوٹ لگتی ہے، کبھی بیماری جھگڑا وغیرہ ہو جاتا ہے، اس کے لیے میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ جو نچلے دیے گئے اسکرین پہ میرے نام کے ساتھ نمبر ہے، وہاں پروگرام کے بعد کال کر لیجئے گا، اور اگر آپ کی ٹانگوں میں درد ہو، یہ ٹانگوں میں درد ہو تو کسی اچھے ڈاکٹر سے ضرور رابطہ کیجیے گا۔ باقی آپ نے زینت اپنی بہن ان کے بارے میں پوچھا ہے، ان سے کہیے کہ آئسولیشن جو ہے اس کو کم کریں، آئسولیٹڈ زندگی نہ گزاریں۔ انہوں نے صرف چند ایک مخصوص اپنی فرینڈشپ رکھی ہوئی ہے، ہر ایک سے گھل مل جایا کریں، ہر ایک سے بات چیت کیا کریں، اور پانی کا استعمال وہ بہت زیادہ کیا کریں، اور آپ دونوں آپس میں جھگڑا بھی کم کیا کریں، آپ دونوں آپس میں جھگڑا کم کیا کریں، انڈرسٹینڈنگ زیادہ اچھی رکھیں، اور ان کا بھی آنے والے وقت مجھے کافی اچھا لگتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ مزید سوال پوچھنا ہے، بہت کچھ میں آپ کو بتا سکتا ہوں آپ دونوں کے بارے میں، لیکن اس کے لیے کافی وقت درکار ہوتا ہے، تو آپ نچلے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر لیجئے گا، آپ کے لیے مزید رہنمائی منتظر ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ جی نیلم، آپ پروگرام کے بعد بھی رابطہ کیجیے گا، مزید اپنے متعلق جو ہے وہ جاننے کے لیے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر آپ کی مزید رہنمائی کریں گے۔ ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام سمیرا۔ سمیرا، کہاں سے کال کی آپ نے؟ میں نے گلاسکو سے۔ گلاسکو سے کال کی۔ اپنے شوہر کا نام بتائیے۔ عثمان۔ عثمان۔ اور آپ کی عمر؟ میری عمر 29 سال۔ 29 سال۔ کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ سمیرا؟ میں اپنے گھر کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں۔ گھر سے متعلق پوچھنا چاہتی ہیں؟ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ جی، ہم دونوں میاں بیوی میں جھگڑا وغیرہ رہتا ہے، اسی کے متعلق پوچھنا۔ اچھا
چلیے ٹھیک ہے، آپ ٹی وی کی طرف چلیے اور ٹیلی فون ڈراپ کر کے توجہ سے میری بات سنیے، میں آپ کو اس کا حل بتاتا ہوں. بہت شکریہ. جی سمیرہ، بہت شکریہ کال کرنے کا. ہماری دعا ہے کہ آپ کے تمام جھگڑے جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، دونوں میاں بیوی کی زندگی ہنسی خوشی جو ہے وہ گزرے اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی تمام پریشانیاں بھی دور کرے. آمین. دیکھیے سمیرہ بیٹی، آپ کا جب میں پروفائل دیکھتا ہوں تو ایک چیز تو طے ہے کہ آپ دونوں کے درمیان کسی تیسری شخصیت، کوئی تیسرا بندہ انوالو ہے. ادروائز عثمان آپ کے ساتھ ہرگز غلط نہیں ہے، ہرگز غلط نہیں ہے. آپ اس تیسرے شخص کو آئیڈینٹیفائی کریں، وہ کون ہے جو آپ کے دونوں کے درمیان غلط فہمی پیدا کر رہا ہے. بہت زیادہ میں ایک سجیشن دیتا ہوں کہ آپ پروگرام کے بعد جو نچلے دیے گئے نمبر ہیں ان پر کال کر کے میرے سے بات کیجیے گا پروگرام ختم ہونے کے 15 منٹ کے بعد. پھر میں ایک ایک نام پوچھوں گا اور آپ کو آئیڈینٹیفائی کر دوں گا کہ یہ شخص آپ دونوں کے درمیان ڈفرینسز پیدا کر رہا ہے، تو پھر اس شخص سے گریز کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ بتاؤں گا تو آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ تمام کی پریشانیاں دور کرے. ناظرین، پروگرام جو ہے اپنے آخری لمحات کی طرف گامزن ہے اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کالر صاحبزادہ صادق جو ہے اس دن ایک روحانی ٹپ ہمیں دیتے ہیں، آپ بھی جو ہے اس انتظار میں ہے، تو ہم آپ کو زیادہ ویٹ بھی نہیں کرواتے، چلتے ہیں روحانی اسکالر صاحبزادہ صادق کی طرف، آپ کو ٹپ دیتے ہیں. جی ہاں، یہ فرمائش مجھے کسی نے کی تھی کہ یہ ضرور بتائیے، تو میں نے کہا میں آن ایئر بتاؤں گا. یہ ہے کچھ لوگوں کے اندر سستی کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہوتا ہے، ان کے اندر سستی بہت زیادہ ہوتی ہے. کامیابی بالکل نزدیک ہوتی ہے لیکن اپنی سستی اور کاہلی کی وجہ سے وہ اپنی کامیابی کو ناکامی میں بدل دیتے ہیں، محض اپنی سستی کی وجہ سے. سستی دور کرنے کے لیے، کاہلی دور کرنے کے لیے ایک تسبیح ہے، یا قیوم یا اللہ، یا قیوم یا اللہ. کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیں 100 مرتبہ، یا قیوم یا اللہ، یا قیوم یا اللہ، یا قیوم یا اللہ. یہ 100 بار پڑھیں، آخر میں پھر درود پاک پڑھیں اور آمین کہیے. یہ صبح نماز فجر کے بعد کرنی ہے. یہ چند دن کریں گے تو اب دیکھیے آپ کے اندر کتنی حیرت انگیز تبدیلی آ گئی، چستی ہوگی، ایکٹیونیس آپ کی لائف میں آئے گی اور بہت زیادہ آپ کی زندگی کامیابی کی طرف چلے گی انشاءاللہ تعالی. تو سستی دور کرنے کے لیے تسبیح کریں، یا قیوم یا اللہ، صبح نماز فجر کے بعد. انشاءاللہ بہت کچھ فائدہ حاصل ہوگا آپ کو انشاءاللہ تعالی. بہت ہی پیاری روحانی ٹپ دی روحانی اسکالر صاحبزادہ صادق نے پروگرام کے اختتام میں. تو ناظرین، جو لوگ پروگرام میں رابطہ نہیں کر سکے، ٹی وی اسکرین پر جو آپ نمبر دیکھ رہے ہیں پروگرام کے بعد آپ ان پر جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. تو نے پتھر میں کیڑے کو پالا، خشک مٹی سے سبزہ نکالا، تیرا ہے یہ جہاں یہ زمین آسماں، اے خدایا کس نے تیری حقیقت کو پایا. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے روحانی اسکالر صاحبزادہ صادق کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.